अस्सलाम वालेकुम वीवर्स, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। वेलकम टू माय चैनल एस लॉ लर्निंग और उम्मीद है कि आप सब वीवर्स ठीक हैं। आज इस वीडियो में ये जो 16 अगस्त 2025 को इस मीटिंग में कुछ पॉइंट ऑफ व्यू, कोई फैक्ट का कुछ नज़रिया जो अब तक की कुछ एक्सपेक्ट है और कुछ काबिल ज़िक्र पॉइंट ऑफ व्यू हैं 3 साला प्रोग्राम के। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि लास्ट में सेनेट स्टैंडिंग कमेटी भी हुई और उसके लाए अमल के हवाले से फैक्ट भी हैं और उम्मीद की जा रही है एक बेहतर पॉइंट ऑफ व्यू की तरफ। कुछ फैक्ट्स को मैं डिस्कस करना चाहूँगा जो स्टूडेंट कम्युनिटी के माइंड मेंटालिटी के हवाले से मोस्ट इम्पॉर्टेंट हैं। इसमें स्पेशली डिस्कस करेंगे एक तो पार्ट 1 के एग्ज़ाम को और दूसरा आप लोगों के हवाले से अभी मामला डिस्कस किए जा रहे थे फीसिस और दीगर पॉइंट ऑफ व्यू को लेकर। तो मेजर फैक्ट्स जो है हम उसको डिस्कस करते हैं। 16 अगस्त के हवाले से बात की जाए तो ये कहना जो है वो आसान नहीं है। ऐसे वो तमाम स्टूडेंट्स जिनका ताल्लुक़ जो है नॉन फंक्शनल कॉलेजेस से है, उसका कोई हतमी फ़ैसला हुआ है और इसके हतमी फ़ैसले के हवाले से इस सिंडिकेट में डिसाइड भी किया जाना है मेजर फैक्ट्स को। और इसमें इन लोगों ने यानी यूनिवर्सिटीज़ की जानिब से आला अथॉरिटी, इंतज़ामिया, इनका साथ और पाकिस्तान बार कौंसिल की सेटिस्फैक्ट्री के लिए कुछ अहम निकात लाजम हैं। वैसे तो लास्ट में इन्होंने बड़ा वो पलंदा पेश किया है, लेकिन कुछ पॉइंट ऑफ व्यू के हवाले से डिस्कशन बाकी रही पाकिस्तान की सेटिस्फैक्ट्री के लिए और HEC की सरबराही में कुछ फैक्ट भी थे। तो ज़ाहिर है फैक्ट सुने गए हैं दोनों तरफा से, तो फाइनल डिसीजन तो अभी तक कोई नहीं है। ठीक है, मज़ीद यही है कि सिंडिकेट में जहाँ तक एक ख़बर है, जो गुड न्यूज़ सिर्फ इतनी है कि ऐसे वो तमाम स्टूडेंट्स जिनके रिकॉर्ड वेरिफिकेशंस के हवाले से मामला को हतमी सूरत दी गई, कुल मिला के कोई 3000 से 3600 तक, ठीक है ना, यानी 3600 3600 समथिंग लाइक डैट, इतने स्टूडेंट की एक तादाद है जिनको इन्होंने जेन्युइन कह के अकोमोडेट करने के हवाले से जो मामला किए हैं। टोटली जिन लोगों का पार्ट 1 पास है और जिन लोगों की अब पार्ट 1 में फिर सप्ली है, तो इन तमाम जिसमें बाशमूल 17 वाले, 16 वाले और जिनमें बाशमूल 18 वाले बैचेस के स्टूडेंट हैं, इसके अलावा 15 वाले बैचेस के जो स्टूडेंट हैं उनके नेक्स्ट पार्ट 3 की क्लासेस के हवाले से। तो नो डाउट कि इस मीटिंग का रिज़ल्ट जो ये नज़र आ रहा है कि एक फैक्ट तो जो क्लियर है कि ऐसे तमाम स्टूडेंट्स को यूनिवर्सिटी अलाउ करने जा रही है और यूनिवर्सिटी अपने पोर्टल के ज़रिए उम्मीद की जा रही है कि इसी मीटिंग के बाद डॉक्यूमेंटेरियल जो मैटर्स हैं उनको क्लियर करने जा रही है। और इसके अलावा आफ्टर 1 और 2 वीक अगेन एक मीटिंग फिर मेगा की जाएगी जिसमें गवर्नर साहब के हवाले से और दीगर सीनियर्स के हवाले से इंशाल्लाह उम्मीद है कि इन लोगों ने एक अच्छा फैक्ट भी यूज़ करना है, जिसके बाद घूस के हवाले से भी मामला को हतमी शक्ल दी जाएगी। देयर इज़ नो डाउट कि बहुत सारे फैक्ट्स पर लचक तो सामने आई है कि यहाँ पर लचकीती मामलात हैं, तो इस पर फाइनल डिसीजन जो है वो भी लेना है। लेकिन अभी ये सिंडिकेट की मीटिंग हो लेने दें, फिर इसके सारे मामलात होंगे और इसमें जो घूस के हवाले से है वो मामला बड़ा क्रिटिकल है। और इसके अलावा एक डिमांड और भी की जा रही है कि ऐसे तमाम स्टूडेंट्स जिनके रिज़ल्ट की अनाउंसमेंट हो चुकी है, सप्ली हैं या मुकम्मल फ़ेल हैं, इनके स्केड्यूल के हवाले से भी डिस्कशन जारी है और इस पर जो है लाए अमल अख्तियार करने के हवाले से अबाब इख्तियार को जो है वो कहते हैं ना कि सेटिस्फाई करना है, अपने साथ हतमी में लेकर चलना है। ताल अभी तक तो ख़बर मुझे तक तो यही है कि इस सिंडिकेट मीटिंग का मेन मकसद स्टूडेंट कम्युनिटी को जनाब आला ये 50% न्यूज़ के हवाले से है। 50% मैं इसलिए कह रहा हूँ कि इसमें कुछ लचकीली मामला भी हैं और ज़्यादा से ज़्यादा ये चीज़ें होंगी। और दूसरा स्टूडेंट्स जो नॉन फंक्शनल हैं इनके हवाले से मज़ीद अभी कोई मामला इन्होंने डिस्कस करने हैं, जिस पर जो है फाइनल स्टेज जो है आई थिंक सो इन द मंथ ऑफ सितंबर कुछ अहम फैक्ट होंगे।
جس میں اعلیٰ عہدیداران کی جانب سے اس نظریہ کو ایک حتمی صورت دی جائے گی، اور امید کی جا رہی ہے جس میں پاسبل ہے کہ اس پہ کوئی اسپیشل کورٹ آرڈر آ جائے۔ تو اسٹوڈنٹس کو میں ایک چیز کلیئر بتانا چاہتا ہوں کہ پاکستان بار کونسل جو ہے آپ لوگوں کی جانب سے سیٹسفائی نہیں، ان کے بہت سارے سوالات ہیں، جس ایک ہوتا ہے نا کہ میں نے ماننا نہیں ہے، ٹھیک ہے یہ ہو گیا فلاں، میں نے ماننا نہیں ہے، ٹھیک ہے یہ میں نے ماننا نہیں ہے، ہوگا ایسے میں نے ماننا نہیں، بس یہ چیزیں، یہ اڑاس اور یہ ہڈل اس نے جو ہے وہ ایک عجب سی صورت اختیار کر رکھی ہے جو اسٹوڈنٹ کی زندگیوں کے لیے بڑا افیکٹ ہے۔ تو یہ پاسبل ہے کہ اگر ایچ ای سی اس چیز کو نہ سنبھال پائی، گورنر آرڈر یا دیگر اعلیٰ عہدیدار نہ سنبھال پائے، تو پھر پاسبل ہے اس کو کسی کورٹ آرڈر کے ذریعے فائنل سٹیج پر لیا جائے، کیونکہ اس میں دیکھیں نا کہ ایک پارٹی ماننے کو تیار ہی نہیں ہے۔ اب کچھ بچوں نے فیکٹ پیش کیے، مجھے پتہ چلا ان فیکٹس پہ، دیکھیں کورٹ یا کوئی بھی میٹنگ ہو وہ اورل سٹیٹمنٹ کے حوالے سے اتنے معاملات نہیں رکھتی۔ ان کے پاس اگر سابقہ سکرین شاٹ ہے جس کی فارنسس کروا لیں یہ لوگ جو یونیورسٹی ایفیلیٹڈ کالجز کے ہیں، جیسا کہ میں نے 2021 میں 20 میں سکرین شاٹ شیئر کیے تھے، اور غالباً اصل میں میرے وہ ڈیٹا مس ہونے کی وجہ سے، کمپیوٹر خراب ہونے کی وجہ سے معاملات ہوئے ہیں، ورنہ میں نے پہنچانے تھے۔ پاکستان بار کونسل کی آفیشلی ویب پیج پر ان کالجز کو اتھارٹی حاصل تھی اس دور میں، جس دور میں ہم سب نے جو ہے ایڈمیشن کی طرف فورس کیا، اور جناب اعلیٰ بچوں کو خود بھی، تو جتنے بھی اپنے عزیز و اقارب تھے ان سب کو لے کر آگے بڑھنے کی کوشش کی، خود بھی ہوئے۔ تو اس وقت تک تو ان کی لسٹ میں جینوئن قرار تھا۔ اب بعد ہی 2022 میں 23 میں ان کو پرابلم ہوئی ہے، تو 2 سال پہلے جو چیز الاؤ تھی 2 سال بعد اس کو روکا گیا، تو اس میں جو قانون بنا 2 سال بعد بنا، تو 2 سال بعد جو قانون بنا وہ آنے والے سال کے بچوں کے لیے، آنے والے جو مزید ایڈمیشن آئے گا، پرانے تو کنٹینیو کرنے ہیں نا۔ تو اگر ان میں پرابلم تھا تو پاکستان بار کونسل نے اپنی آفیشلی ویب پیج پر ان کو الاؤ کیوں کر رکھا تھا؟ میرا سوال ہے، پاکستان بار کونسل نے اگر الاؤ کر رکھا تھا کہ یونیورسٹی کی آفیشلی ویب پیج پر ان کا نام تھا کہ دے آر آل ایفیلیٹڈ ود یونیورسٹی آف بہاؤالدین زنگی ملتان، تو پھر اگر انہوں نے ایفیلیٹ کر رکھا ہے تو آپ اس کو ڈی ایفیلیٹ، نان فنکشنل اور دیگر نام دینے کی ضرورت کیا ہے؟ اگر ایک چیز 22 جو ہے وہ اکتوبر 2021 کو اگر فائنل ہوتی ہے، 22 کو فائنل ہوتی ہے کہ یہ کالجز کی ایفیلیٹ ڈرا ہے، تو پھر 23 میں اس کا دورہ کیسا؟ تو بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جو ان ایکسپیکٹڈ ہیں، جس کو فائنل کرنے کے لیے پروف کی ضرورت ہے، مکمل پروف۔ جس کے پاس ایسی تصویرات ہیں، ایسا کوئی بھی ڈیٹا ہے، تو وہ اپنا ڈیٹا کلیکٹ رکھے، اور امید کی جا رہی ہے اگر یہ نہیں مانے تو پھر کورٹ کی طرف فیس کرے، کورٹ میں یہ ثبوت پیش کریں کہ پاکستان بار کونسل کی آفیشیل ویب پیج پہ پہلے یہ آن تھا، ہمارے ایڈمیشن لینے کے بعد، ایگزام دینے کے بعد ان کو پرابلم ہوئی ہے، اس سے پہلے کوئی پرابلم نہیں تھی، تو اعتبار کس پہ کرنا ہے؟ تو اگر یہ مس ہینڈلنگ ہے تو دونوں طرف ہے، پاکستان بار کونسل بھی ہے اور یونیورسٹی بھی ہے، تو پھر ان کی لڑائی میں اسٹوڈنٹس کا کیوں مستقبل ضائع کیا جا رہا ہے؟ زبانی کلامی نہ بیان کریں، ٹوٹل چیز کو بیان کریں۔ ایک اس کی ریٹ پٹیشن میں نے لاسٹ میں شیئر بھی کی تھی، میں وہ ڈیٹیلز انشاءاللہ تلاش کر کے نا تو ان ویڈیوز کے ذریعے آپ تک پہنچاتا ہوں، آپ اس کی آرڈر کاپی لے لیں، آپ اس کے جناب دیگر ڈیٹیلز لے لیں، کورٹ سے نکلوا لیں، تو اس کو جناب آپ ریٹن پروف کی صورت میں کورٹ کے سامنے رکھیں، بینچز کے سامنے رکھیں۔ آپ کے پاس اعلیٰ اختیار سماعت سینٹ ہے، آپ کے پاس اعلیٰ اختیار سماعت گورنر ہے، آپ کے پاس اعلیٰ اختیار سماعت صدر ہے، اور آپ کے پاس اعلیٰ اختیار استعمال جو ہے خود یہ پاکستان بار کونسل ہے، تو آپ کے پاس اعلیٰ اختیار استعمال یونیورسٹی ہے۔ تو یونیورسٹی، یہ ساری ہڈل اس وقت کلیئر ہو سکتی تھی جب یونیورسٹی کو 6227 اسٹوڈنٹس کو جینوئن قرار دے کر مزید معاملات کو چلنے کے حوالے سے کہا گیا تھا۔ خیر، اب اس چیز کو نومینیٹ کرنے کے حوالے سے میں آپ کو کیا بتاؤں، تو بہرحال جینوئن کے حوالے سے تو معاملات اب کلیئر ہے کہ ان کے حوالے سے تو کوئی کام ہونا شروع ہونے لگا، لیکن نان جینوئن فنکشنل کی بات کریں تو اس پر جو ہے بھی زیر بحث معاملہ ہے، اور ان کے لیے جو ہے پھر گڈ نیوز اسی صورت میں ہو سکتی ہے، یہ جناب مضبوط آرڈر کی صورت میں سامنے ہے۔ سو آئی ہیو ریکویسٹ آل آف یو کہ جناب آپ لوگ فورسفلی جو ہے سارے معاملات کو جوائن کریں پوری تعداد کے ساتھ۔ وہ کوئی ایک بھائی ہیں، وہ کوشش بھی کر رہے ہیں، ٹھیک ہے نا، وہ بولتے رہتے ہیں بیچارے غریب، ان کا ساتھ دیں، یونیورسٹی پہنچیں، میٹنگس کو جوائن کریں، نہیں جوائن کر سکتے تو ان کو اپروچ کریں۔ آپ لوگ ایک تعداد میں سامنے آئیں گے تو پھر معاملات ہوگا۔ ایک بندہ 2-4 بندوں کے ساتھ ذلیل ہو کے پھرتا رہا، بیچارہ ایک حد ہوتی ہے ان ساری چیزوں کی۔
تو یو ہیو ٹو ٹرائی ٹو فالو ہم. تو یہ چیزوں کو انشاءاللہ باقی ڈسکس کرتے ہیں انشاءاللہ. اللہ خیر کرے گا. نماز القرآن درود پاک لازم پڑھیں. اللہ سے بہتر کوئی نہیں ہے. حالات اچھے نہیں ہیں بس میں یہ کہہ سکتا ہوں.